پاکستانی معاشرے میں جہاں اب روایات میں تیزی سے تبدیلی دیکھنے میں آ رہی ہے، وہیں پاکستانی خواتین ماضی کے مقابلے میں زیادہ طاقتور اور خاندانی فیصلہ سازی کے عمل میں با اختیار ہوتی جا رہی ہیں۔ اسی لیے ماضی کی بنسبت موجودہ حالات میں جیون ساتھی کے انتخاب میں لڑکی کی رائے کی اہمیت بھی بڑھتی جا رہی ہے، اور والدین اور خاندان کے بڑے اس بات کو سمجھنے لگے ہیں کہ جیون ساتھی کے انتخاب میں لڑکے کی طرح لڑکی کی رائے کو بھی خصوصی اہمیت حاصل ہے۔ ایک کامیاب لڑکی اپنے جیون ساتھی میں کیا خصوصیات دیکھنے کی خواہش مند ہوتی ہے، ان میں سے کچھ یہ ہیں۔ لڑکا تعلیم یافتہ ہونا چاہیے۔ موجودہ دور میں تعلیم کی اہمیت سے انکار ممکن نہیں، اور جس طرح لڑکیاں تعلیمی میدان میں بہت آگے نظر آتی ہیں، اسی طرح ہر لڑکی بھی اس بات کی خواہش مند ہوتی ہے کہ اس کا جیون ساتھی تعلیمی میدان میں اس سے زیادہ پڑھا لکھا ہونا چاہیے، معاشی طور پر کامیاب ہو۔ ایک اچھی اور کامیاب زندگی گزارنے کے لیے جیون ساتھی کا معاشی میدان میں کامیاب ہونا بہت ضروری ہے۔ معاشی طور پر مضبوط انسان ہی ایک اچھی زندگی کا ضامن بن سکتا ہے۔ خوش شکل اور سمارٹ ہونا چاہیے۔ ماضی سے قطع نظر جب یہ کہا جاتا تھا کہ مردوں کی شکل کون دیکھتا ہے، حالیہ دنوں میں لڑکیوں کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ان کا جیون ساتھی خوش شکل اور سمارٹ ہونا چاہیے، تاکہ وہ اس کا تعارف اپنے حلقہ احباب میں فخر سے کروا سکیں۔ دیندار اور مضبوط روایات کا حامل ہونا چاہیے۔ اچھی اور مضبوط روایتی اقدار کا حامل انسان عورت کی عزت کرنے والا ہوتا ہے، جو آج کل کے دور میں عورت کی اولین ترجیح ہے۔ اس لیے لڑکیاں اس بات کی خواہش مند ہوتی ہیں کہ ان کا جیون ساتھی نہ صرف ان کی عزت کرنے والا ہو، بلکہ اچھے اقدار کا حامل بھی ہونا چاہیے۔ ایک اچھے جیون ساتھی کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ آپ کی بات اچھے طریقے سے سننے اور اس کو سمجھنے کی صلاحیت رکھتا ہو۔ ایک اچھا سامع شوہر ہی اپنی بیوی کے مسائل نہ صرف حل کر سکتا ہے، بلکہ ایک مضبوط تعلق قائم کر سکتا ہے۔ عام طور پر اگرچہ جوائنٹ فیملی اسلامی تعلیمات کا حصہ نہیں، مگر ہمارے معاشرے میں مشترکہ خاندانی نظام اب بھی قائم ہے۔ اس لیے اکثر لڑکیوں کی خواہش ہوتی ہیں کہ ان کا ہونے والا شریک حیات بہت ساری بہنوں کا بھائی نہ ہو، یا پھر ایک بڑی جوائنٹ فیملی کا حصہ نہ ہو۔